تنظیم جٹ جی فخر ہے غازی اوٹ علاقہ ٹمیری یہ چودی قاسم جی بسم اللہ آواز چکوال بھائی کیسر صاحب آپ مین گڑھ ضلع چکوال جی رائےدار جی کیا حال ہے آواز چکوال خیر ہے ٹھیک ہو بھائی کوسر جی کیسر جی جی ناصر کہنی جی یہی گل ہے جی تمام ذمہ داروں کا دسناواں بھی ہوا جی مبارکباد تو پہلے یہاں یہ سارا کھاڑا بھی ماشاء اللہ تھی جڑیا جی سارا اچھا کھاڑا ہو گیا جی خیر میرے تنظیم لڈ پلوان جی ٹھیک ٹھاک خیر میرا آ گیا جی ساجد سندھو جی نومی اڈیا ساجد سندھو آ گیا ساجد سندھو نال سٹار بھی سینڈ کریا کرو جی لائک بھی کریا کرو شیئر کریا کرو جی ڈک لیا نہیں دا ہو جائے